बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुरूद पाक पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिम मादनिल जूद वल करम व अला आलिहि व सहाबिहि व अहले बैतिहि व बारिक वसल्लिम। आज की निशस्त में अज़ान के बारे में आपके सामने मालूमात पेश की जाएंगी। गौर से सुनिए। अज़ान को आसान समझा जाता है, हालांकि बहुत बड़ी तादाद है लोगों की जिन्हें ठीक अज़ान पढ़ना नहीं आता और ये भी नहीं पता कि अज़ान कब कब पढ़नी चाहिए और इसके कितने फ़ायदे हैं। मुसलमान होने के नाते हमें अज़ान के बारे में पता होना चाहिए और अज़ान के अल्फाज भी हमें आने चाहिए। एक मुसलमान है तो ये मामलात हमें मालूम हों। याद रखें, अज़ान बेवज़ू पढ़ना मकरूह है। बाज़ दफ़ा वक्त कम होता है और लोग बेवज़ू अज़ान पढ़ देते हैं, ये मकरूह है। बेवज़ू अज़ान नहीं पढ़ सकते। अज़ान जिस मस्जिद में 5 वक्त की जमात होती हो वहाँ अज़ान पढ़ना सुन्नत मुअक्कदा जो वाजिब के हुक्म में है, ये हुक्म है। यानी एक मस्जिद में अज़ान नहीं होगी जहाँ जमात होती है तो पूरा इलाका जो है गुनाहगार होगा। उसके बाद अज़ान मुत्तकी परहेज़गार बंदा, नमाज की जो अज़ान है वो मुत्तकी शख्स पढ़े, परहेज़गार बंदा पढ़े। अब बाज़ दफ़ा अज़ान का सवाब जब बंदा सुनता है तो हर शख्स कहता है कि मैं अज़ान पढ़ लूँ। परहेज़गार बंदे को अज़ान पढ़नी चाहिए और इकामत भी ऐसे बंदे को पढ़नी चाहिए कि जो जमात करवा सकता हो। मतलब इमाम का वज़ू टूट गया और इमाम बीच में से चला गया तो उसको कहते हैं कि वो पीछे इकामत वाले को खलीफा बना के वज़ू करने चला जाए। तो अब इकामत पढ़ने वाले को नमाज का पता हो, जैसे दाढ़ी मोंड बंदे ने इकामत पढ़ दी तो वो ज़ाहिर सी बात है वो जमात तो नहीं करा सकेगा। तो शौक़ होता है लोगों को इकामत पढ़ने का, लेकिन फिर इन अहकाम को भी सीखना, दाढ़ी शरीफ रखना और नमाज का ठीक आना ये भी मालूम होना चाहिए। अज़ान अगर वक्त से पहले दे दी कि वक्त शुरू नहीं हुआ था नमाज का और पहले अज़ान दे दी तो अज़ान को वक्त शुरू होने के बाद दोहराना, दोबारा पढ़ना ये लाजिम है। अज़ान नमाज के लिए भी है। मजनून बच्चा हो, जानवर हो, कोई भी शख्स मजनून हो गया है, उसके कान में भी अज़ान पढ़ेंगे तो रब अफाका अता फरमा देगा। इसी तरह आप सफ़र कर रहे थे, रास्ता भूल गए तो वहां अज़ान पढ़ें, रब आपकी मदद फरमा देगा। चोरी हो गई है तो जिस जगह पर चोरी हुई है वहां रोज़ाना अज़ान पढ़ें, रब आपकी मदद फरमा देगा। मर्ज दूर नहीं हो रहा तो अज़ान पढ़ें, अज़ान की बरकत से मर्ज अल्लाह ताला ख़त्म फरमा देगा। ये वो मौक़े हैं कि जहाँ अज़ान पढ़नी चाहिए। इसी तरह बच्चा पैदा होता है तो अज़ान पढ़ने के लिए हम लोगों को ढूंढते हैं, हालांकि हमें भी पता होना चाहिए कि बच्चे के कान में हम खुद भी अज़ान पढ़ सकते हैं और ठीक पढ़ेंगे तो ज़ाहिर सी बात है फिर ही सवाब होगा। गलत पढ़ दी, दुरुस्त ना पढ़ी तो फिर सवाब नहीं होगा। गलत लफ्ज़ों में अज़ान पढ़ दी तो उस अज़ान का ना सवाब है ना ही उस अज़ान का जवाब देना सुन्नत है। इसलिए अज़ान को ठीक लफ्ज़ों के अंदर पढ़ना हमारे ऊपर लाजिम है। अब अज़ान के लफ्ज़ जो हैं वो भी दोहरा लीजिए, याद कर लीजिए मेरे साथ। सबसे पहले बताऊंगा ये लफ्ज़ गलत कैसे बोले जाते हैं और फिर ठीक लफ्ज़ की दोहराई करेंगे। अब है अल्लाहु अकबर, ये लफ्ज़ है। अब इसको गलत कैसे लोग पढ़ते हैं?
اللہ اکبر، اللہ، یہ غلط ہے، طرزیں اپنی لگا رہے ہوتے نا. اسی طرح اللہ اکبر، یہ غلط ہے، یہ غلط ہے اور ایسا لفظ ہے جس سے گناہ ملتا ہے، ثواب نہیں ملتا. اللہ اکبر، یہ بھی غلط ہے. ٹھیک لفظ کیسے ہے؟ اللہ اکبر. پڑھیے، شرماؤ نہ، پڑھو اس کو. اللہ اکبر، یہ لفظ ٹھیک ہے. اس کے علاوہ جو ہے اعلیٰ، اکبار، یہ جن اذانوں میں پڑھا جائے وہ اذان نہیں ہوتی. تو یہ لفظ ہے. اب یہ 4 دفعہ چونکہ پڑھنا ہوتا ہے، 2 کر کے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. کاری رے کو لام سے ملاتے ہیں، لیکن ہم سادہ لوگ ہیں تو سادہ طریقے سے جو ٹھیک لفظ ہے اس کو یاد کر لیں. اللہ اکبر، اللہ اکبر. دل کھول کے بولیں، اللہ کا نام ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. یہ لفظ ہو گئے 4. اس طریقے سے یہ ہم نے پڑھنا ہے. کہیں بھی اذان کا موقع مل جائے تو اس طرح پڑھیں. پھر آگے ہم پڑھتے ہیں اشہد اللہ الہ الا اللہ. اب یہ غلط کیسے لوگ پڑھتے ہیں وہ سن لیں. اشہد، یہ ہے کو کھڑا کر دیتے ہیں، ہے کے اوپر کھڑی زبر نہیں ہے. اشہد، اشہد، اشہد. لفظ بولیں سارے. اشہد، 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 اشہد. کئی پڑھتے ہیں شہد لا الہ الا اللہ، شہد لا الہ. کوئی لفظ ہی نہیں، پتہ نہیں پنجابی کے لفظ اذان میں ملائے ہوئے لوگوں نے. تو لفظ ہے عربی کا اشہد، جس کا مطلب ہے میں گواہی دیتا ہوں. اشہد اللہ الہ الا اللہ. ہاں، دونوں لام کھڑی ہیں. اللہ الہ الا اللہ. اب یہ دیکھیں کئی لوگ پڑھ دیتے ہیں لا اشہد اللہ الہ الا اللہ. اب وہ ہا کو کھڑا کر دیا، اس پہ تو صرف زبر ہے. تو اب لفظ مل کے اکٹھا پڑھیں. اشہد اللہ الہ الا اللہ. میرے ساتھ مل کے پڑھیں. اشہد اللہ الہ الا اللہ. اشہد اللہ الہ الا اللہ. اشہد اللہ الہ الا اللہ. یہ لفظ ہے. ٹھیک ہے. پھر آگے آ جاتا ہے اشہد ان محمد رسول اللہ. اب یہ غلط کیسے لوگ پڑھتے ہیں؟ غلط اس طرح پڑھتے ہیں. ایک تو لفظ اشہادو کو جیسے میں نے بتایا غلط پڑھ دیتے ہیں، ہے کھڑی کر دی، شادو پڑھ دیا، اشہادو یہ سکھا دیا ہے. آگے غلطی کون سی ہوتی ہے؟ پڑھتے ہیں انا محمد، میں پڑھتے ہیں نا انا محمد رسول اللہ. یہ غلط ہے. آگے کھڑی زبر ہے ہی نہیں، نہ الف مدہ ہے. اشہد ان محمد. پھر اگلی غلطی بہت بڑی غلطی، محمد رسول اللہ. محمد، اب نبی پاک کا نام ہی بگاڑ دیا. اشہد ان محمد رسول اللہ. میرے ساتھ مل کے پڑھ لیں. اشہد ان محمد رسول اللہ. اشہد ان محمد رسول اللہ. یہ ٹھیک لفظ ہے. سمجھ آ رہی نا بات؟ آگے ہے حی علی الصلاۃ. ہے کو یہ سے ملانا ہے، یہ پر زبر ہے.
حیا اس کا مطلب ہے آؤ، علی الصلاۃ عین پر زبر ہے، لام کو صاد سے ملانا ہے، علی الصلاۃ ہے، آؤ نماز کی طرف۔ اب یہ غلط کیسے پڑھتے ہیں ہمارے پنجاب میں لوگ، حیا للصلاۃ، للصلاۃ، حیا للصلاۃ، کوئی معنی ہی اس کا نہیں۔ یہ کو کھڑا کر دیا، عین نکال دی، لام کو صاد سے ملا دیا۔ یہ کون سی اذان پڑھ رہے ہو بھائی؟ حیا للصلاۃ، حیا للفلاح، یہ دونوں لفظ ہی غلط ہے، ٹھیک ہے؟ حیا علی الصلاۃ پڑھیے، حیا علی الصلاۃ، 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 حیا علی الصلاۃ۔ طرز لگانی تو کس کو لمبا کرو؟ لام کو، حیا علی الصلاۃ، یہ لام کو آپ کھینچ سکتے ہیں طرز لگانی تو، ورنہ سادہ پڑھ لو، حیا علی الصلاۃ، بس اتنا پڑھ لو کافی ہے۔ پھر حیا علی الصلاۃ، بس ٹھیک ہے۔ آگے ہے حیا علی الفلاح، حیا علی الفلاح، یہ ہے حیا پھر علل پھر ہے فلاح، فلاح فلاح، فلاح کا معنی ہوتا ہے کامیابی۔ حیا علی الفلاح، حیا علی الفلاح، حیا علی الفلاح۔ فجر میں ہم زیادہ لفظ پڑھتے ہیں الصلاۃ خیر من النوم، یہ پڑھ لیں، الصلاۃ خیر من النوم۔ اور اقامت میں لفظ زیادہ ہوتا ہے قد قامت الصلاۃ، اقامت میں یہ لفظ زیادہ ہوتے ہیں، پڑھ لیں سارے، کبھی اقامت پڑھنی جائے تو ہم شرما جاتے ہیں۔ قد قامت الصلاۃ۔ اذان کے مسائل آپ نے سن لیے، وقت چونکہ ختم ہوا، کافی ساری باتیں آپ کو اور بھی سکھانی تھیں۔ جب اذان آ رہی ہو تو جواب دیں گے تو ہر کلمے پر اللہ تعالیٰ نیکیاں عطا فرمائے گا۔ تو جواب بھی یہی ہوتا ہے جو مؤذن کہہ رہا ہے، آپ بھی وہی کہتے جائے، حیا علی الصلاۃ، حیا علی الفلاح پر بس آپ نے بدلنا ہے، وہاں کہنا ہے لا حول ولا قوت الا باللہ۔ یہ چار جو جگہ پر یہ آپ نے جواب دینا ہے، نبی پاک کا نام آ جائے تو وہاں درود شریف پڑھنا ہے۔ اس طریقے سے اذان مکمل ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو علم کے نور سے مالا مال فرمائے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم و آلہ و اصحابہ و بارک وسلم۔ رب العالمین، اذان کا ثواب جو تو نے اپنے محبوب کے ذریعے ہمیں بتایا، اس ثواب سے ہمیں مالا مال فرما دے۔ تیرے پیارے نبی نے فرمایا کہ اذان جو شخص 7 سال تک ثواب کی نیت سے دے گا، اللہ اسے جہنم سے آزاد کرے گا۔ یا رب، تمام مخلص مؤذنین کا صدقہ ہم سب کی بخشش فرما دے۔ جتنے احباب یہاں بیٹھے ہیں، ماہ رمضان کا 5واں روزہ ہے، سب کی بخشش فرما دے۔ علم کی جو بھی بات سنی ہے اسے بھولنے سے محفوظ فرما لے۔ دل کی تختی پر ان تمام مسائل کو نقش فرما دے اور ہمارا حافظہ مضبوط فرما دے۔ مسجد صدیق اکبر کو ہمیشہ آباد فرما، آمین یا رب العالمین۔ صلی اللہ علیہ حبیب محمد و آلہ وصحبہ۔